کریں گے 22 اگست کے واقعے کے اندر کے ایم سی کے 7 ملازمین کے ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے شجاعت قریشی سے۔ شجاعت اپڈیٹ کیجیے گا کہ ایم سی کے 7 ملازمین بھی 22 اگست کے واقعے میں ملوث ہیں، ایسا انکشاف ہوا ہے؟ بالکل فراز، ایسا ہی ہے۔ ایس ایس پی ساؤتھ انویسٹیگیشن 1 عدل حسین چانڈیو، انہوں نے ایک خط دکھا تھا کے ایم سی کو کہ دوران تحقیقات جو ہے یہ انکشاف ہوا ہے کہ کے ایم سی کے 7 ملازمین جو ہے 22 اگست کے واقعے میں ملوث ہیں۔ یہ جو 7 ملازمین ہیں اس میں رضا حسین جو کہ سٹی وارڈن ہیں، جبکہ حسن رضا میونسپل انسپیکٹر ہیں، نیاز انور یہ بھی سٹی وارڈن ہیں، جبکہ عدنان صدیقی یہ سینیٹر انسپیکٹر ہیں، جبکہ الطاف حسین یہ ہیلپر ہیں، جبکہ غلام نبی یہ پیون ہیں، اور محمد شریف یہ کے ایم سی کا اسکول ہے ملیر میں، یہاں یہ وہاں پر چوکیدار ہیں۔ تو ان کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ جو ان کے خلاف محکمہ جاتی کاروائی کی جاتا ہے۔ اس حوالے سے جو ہے کے ایم سی نے جو ہے تمام متعلقہ محکموں کو جو ہے ڈپارٹمنٹس کو خط لکھا ہے کہ وہ جو ہے ان لوگوں کو 3 دن میں ان کو بلوائیں اور ان کو ہدایت دیں کہ یہ جو ہے 3 دن میں وضاحت کریں کہ آیا اس 22 تاریخ کے واقعے ملوث ہیں یا نہیں۔ اگر وہ 3 دن میں پیش نہیں ہوتے ہیں انتظامیہ سامنے، کمیٹی کے سامنے، ان کے خلاف جی بہت شکریہ۔